الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وما بعد. ناظرين خير مقدم ہے آپ کا. اکثر سوال ہوتا ہے مولوی صاحب ہم تو مقروض ہیں, ہمارے اوپر قربانی ہے, اب مولوی صاحب کیا بتائیں ان کو. قرض کی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں. ایک آدمی ہے جس نے لاکھوں روپے کا قرض لے رکھا ہے, دیا نہیں ہے, کئی سال ہو گئے, شادیاں بھی ہو رہی ہیں, گھر بھی بن رہے ہیں, سارے اخراجات بھی چل رہے ہیں گھر کے. تو ایسا شخص جو اتنا بڑا قرض لے چکا ہے, لے رکھا ہے جس نے, وہ یہ کہے کہ میں مقروض ہوں, قربانی کروں یا نہ کروں, تو اس کا یہ سوال بے ایمانی پر دلالت کرتا ہے. بھائی گھر کے سارے کام کر رہا ہے, تو سارے اخراجات کر رہا ہے, تھوڑے سے پیسے قربانی میں اگر لگیں گے تو اس کے لیے مسئلہ پوچھ رہا ہے. دھوم دھام سے تو نے شادی کی, بچوں کی, اس بارے میں پوچھا تھا کہ یہ دھوم دھام کرنا چاہیے, بڑے بڑے عقیقے ولیمے ہو رہے ہیں, اس کے لیے پوچھا تھا تو نے. گھر والے ہر موسم کے الگ الگ قیمتی لباس بنوا رہے ہیں, پکنک پہ جا رہے ہیں, چھٹیاں منا رہے ہیں, اس کے لیے پوچھا تھا, اس کے لیے تو نہیں پوچھا. قربانی کے لیے پوچھ رہا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ بے ایمان آدمی ہے, اس کے ایمان میں رمق باقی نہیں ہے, دل سے نہیں چاہتا. اس کو دین کے اوپر رکھ کے, مولویوں کے اوپر رکھ کے چھٹکارا چاہتا ہے کہ بھئی ہم تو مقروض, ہم تو نہیں کر سکتے قربانی. مولوی صاحب نے کہہ دیا ہم نے مسئلہ پوچھا ہے. اور ایک آدمی ایسا ہے کہ اس کے پاس اتنا ہی پیسہ ہے, مان لیجئے 10,000, 15,000, 20,000 میں ایک جانور آ رہا ہے, اور اتنا ہی اس کے پاس بندوبست ہے, اور اتنا ہی کسی کا قرض ہے, تو کیا کرے؟ وہ قربانی کرے کہ قرض ادا کرے؟ تو اس میں کوئی اختلاف نہیں علماء کے درمیان کہ اس کو چاہیے کہ قرض ادا کرے. قرض کی ادائیگی زیادہ اہمیت رکھتی ہے, کیونکہ اگر مر گیا تو اس کے لیے وبال بہت زیادہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک زمانے تک مقروض کی نماز جنازہ ادا نہیں فرماتے تھے. صحابہ کرام سے کہتے تھے صلوا علی اخیکم, پھر اس کے بعد جب آپ کے پاس مال آ گیا کافی اور کوئی آدمی ایسا لایا جاتا جو مقروض ہے تو آپ پوچھتے اور کہتے کہ ٹھیک ہے مال جتنا اس کے اوپر قرض ہے وہ میں ادا کر دوں گا, اور نماز جنازہ پڑھا دیتے. تو قرض کی مختلف صورتیں ہیں, قرض کتنا ہے, کیسا ہے, دے سکتا ہے, نہیں دے سکتا ہے, معمولی ہے, زیادہ ہے, اس کا فیصلہ علماء کرام کریں گے. آپ اپنے دل سے پوچھئے آپ کا دل کیا کہتا ہے. سارے اخراجات کا آپ کر رہے ہیں, فریج بھی لے رہے ہیں, اے سی بھی لگا رہے ہیں, اور گھر میں اور اخراجات بھی کر رہے ہیں آپ, قربانی کرنے کے لیے آپ کو سوال کی ضرورت پڑ رہی ہے. ایسا آدمی جس کے پاس قربانی کا جو پیسہ ہے اتنا ہی پیسہ اس کو قرض میں دینا ہے, اس آدمی کے لیے ہے کہ یہ قربانی نہ کرے. لیکن جس آدمی کے پاس مالیت ہے کافی ساری, قرض ادا کر سکتا ہے لیکن نہیں دے رہا, نہ دہندہ ہے, تو اس کے لیے یہ چھوٹ نہیں ہے کہ وہ قربانی نہ کرے, قرض ادا کرے. اور قرض دے نہیں رہا ہے, وہ ہے اس کے پاس مال, تو اس کے لیے یہ مسئلہ نہیں ہے. اللہ رب العزت ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.